السلام علیکم جی، آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں کہ آپ کس طرح کسی بھی ڈرائیو کا سائز بغیر ڈیٹا لاسٹ کے بڑھا سکتے ہیں۔ یہاں سے میرے پاس سی میں 160 GB اسپیس ہیں اور 199 GB، ڈی اور ای میں 114 GB ہیں۔ فرض کریں اس میں سے کسی کا اسپیس بڑھانا چاہتے ہیں، اکثر سی میں یہ مسئلہ پیش آ جاتا ہے، بندے کو پتہ نہیں ہوتا تو کافی زیادہ سافٹ ویئر انسٹال کرنے کے بعد یہ مسئلہ پیش آ جاتا ہے۔ تو اس اگر سائز کو بڑھانا چاہتے ہیں تو کس طرح، اس ویڈیو کو غور سے دیکھیں تاکہ آپ کو کوئی مسئلہ نہ ہو۔ یہ ریئل ویڈیو ہے، بغیر اسٹارٹ کے ایک آسان سافٹ ویئر کے ذریعے سے یہ ایزوس پارٹیشن ماسٹر، اس کو میں رن کر دیتا ہوں۔ یہ اس ویڈیو کے نیچے ڈسکرپشن میں آپ کو مل جائے گی، وہاں سے آسانی کے ساتھ اس کو ڈاؤن لوڈ کر لیں، لیکن آپ نے غور سے دیکھنا ہے۔ اکثر ویڈیو میں نے خود دیکھے ہیں تو اس میں ترتیب کچھ الگ ہوتی ہے، اگر آپ غلط ترتیب کے ساتھ کرو گے نا تو آپ کو مسئلہ پیش آئے گا، آپ کا کام نہیں ہوگا۔ اب یہاں سے سی اور ڈی، یہ میرے پاس ای کے ساتھ سپیس جو ہیں تو یہ کافی زیادہ ہے، کم ہے، 62 GB یہ یوزڈ ہیں اور اس میں کم سپیس باقی رہ گئی۔ یہ ڈی میں یوز سپیس 22 GB ہے، 190، تو اس سے میں تقریباً 40 GB مزید یہ ای میں مرج کرنا چاہتا ہوں، اس کو ریسائز کرنا چاہتا ہوں۔ تو سب سے پہلے جس سے آپ لینا چاہتے ہیں اسپیس کو، اس پر کلک کریں، ریسائز پہ چلے جائیں۔ یہاں پہ آنے کے بعد غور سے دیکھنا ہے، لیپ سائڈ سے آپ نے اس جی بی کو لینا ہے جتنے جی بی آپ لینا چاہتے ہیں، تو لیپ سائڈ سے آپ جی بی لے لیں۔ یہ میں 20 GB لینا چاہتا ہوں، 20 GB لینا چاہتا ہوں۔ اب اوکے پہ میں نے کلک کیا، اوکے پہ کلک کرنے کے بعد یہ ڈی سے میں نے 20 GB یہ لے لیا، ان الوکیٹڈ جی بی میں نے لے لی۔ کیا مسئلہ پیش آ گیا؟ یہاں سے آپ دیکھیں سی میں، سی کو دیکھیں، اب سی میں اس کو میں ضم کر دیتا ہوں، دیکھیں سی، یہ سی میں آ چکا ہے۔ اچھا تو سی میں تو نظر آ رہا ہے، کیونکہ یہ ڈی ای میں، ای میں کیوں نہیں آ رہا ہے، لیکن یہ مسئلہ کر رہا ہے، ای میں نہیں آ رہا۔ اب یہ دوبارہ اپنا ڈیٹا میں اس میں واپس کر دیتا ہوں، اب یہاں سے دوبارہ لے لیتا ہوں 10 GB۔ اوکے، یہ ان الوکیٹڈ ڈیٹا ہے، یہ سی میں ضم کر دیتا ہوں۔ اب سی پہ میں نے کلک کیا، کلک کرنے کے بعد یہاں سے میں اس کا سائز بڑھا دیتا ہوں 180 GB۔ اوکے، اچھا 180 GB یہ تو ادھر آ چکا ہے، لیکن اب ایگزیکیوٹ پہ آپ نے کلک کر دینا ہے۔ اپلائی پہ کلک کریں گے تو یہ آٹومیٹیکلی اس میں ضم ہو جائے گی اپلائی کرنے کے بعد۔ اب میں اپلائی کر دیتا ہوں، تو اپلائی کرنے کے بعد اب جو 20 GB ڈیٹا میں نے لے لیا ہے تو وہ یہاں سے اب موونگ کر رہا ہے، موو ہو رہا ہے۔ تو جب تک یہ موو ہو تو اس وقت تک میں اس ویڈیو کو پاس کر دیتا ہوں تاکہ ویڈیو زیادہ لمبی نہ ہو جائے، پھر میں آپ کو آخر میں دکھا دیتا ہوں کہ یہ 20 GB پہلے سے میں دکھا دوں کہ یہاں سے میرے پاس جو سپیس ہے سی کا 160، تو یہاں سے میں نے 20 GB اور لے لی، تو یہاں پہ 180 آ جائے گا، اور ڈی جہاں سے منہ ہو رہا ہے تو وہ اس طرح آپ کو نظر آئے گا۔ جب تک منہ نہ ہو تو اس وقت آپ نے کچھ بھی نہیں کرنا، آپ نے انتظار کرنا ہے۔ ابھی آپ دیکھ رہے ہیں نا، یہ اوپر یہاں سے جو ماؤس کا کرسر ہے، یہ سی ڈرائیو، یہاں پہ آپ دیکھیں 181.19 GB، یہ اب منہ کر رہا ہے، اب منہ ہو چکی ہے، یہ تھوڑا ٹائم لگ رہا لے رہا ہے، اس لیے میں نے اس کو ویڈیو کو پاس کر رکھا ہوا ہے۔ تو اب تھوڑی ہی دیر میں یہ منہ ہو جائے گی تو پھر میں آپ کو دکھاؤں گا بہت آسانی کے ساتھ۔ دیکھیں یہ 95% ہو چکا ہے۔ ابھی اپ ڈیٹنگ سسٹم انفارمیشن، یہ فنش پہ میں کلک کر دیتا ہوں، دیکھیں فنش پہ میں نے کلک کیا، اب اس کو میں کراس کر دیتا ہوں، یہاں پہ آتے ہیں، دیکھیں 190 سے 170 GB پہ آ چکی ہے یہ ڈرائیو،
और ये 160 से 181 पे आ चुकी है, और इसने कभी रिस्टार्ट वगैरह नहीं मांगा। ये बहुत ज़बरदस्त होम यूज़र के लिए सॉफ्टवेयर है। नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इसका डाउनलोड लिंक मिल जाएगा, वहाँ से इसको डाउनलोड कर लें। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आ गई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।